داره رویایی میشه این شب پر ستاره، بیا آرزو کنیم بارون عشق بباره، چشمک شمو ببین که خاطره میسازه، چیک چیک آب میشه شادی برات بسازه، چیک چیک آب میشه شادی برات بسازه، شب شعر جشن تو غزل غزل ترانه، توی گوشت میخونه شعرهای عاشقانه، بیا که خنده تو قشنگ مثل رویا، بیا که عزیز من خوش اومدی به دنیا، بیا که عزیز من خوش اومدی به دنیا. الهی که صد سالشی غم نبینی و پیر بشی، تو شادی یا گمشی، تولدت مبارک، خدا با تو از آسمون عشق و آورد برامون، تا دنیا دنیاست بمون، تولدت مبارک. آج می باغوان کا شکریہ ادا کرتی ہو کہ مجھے لائف نے ایسا گفٹ دیا ہے، انہوں نے مجھے اتنا اچھا پریوار اور اتنے اچھے دوست دیے ہیں۔ جہاں تک مجھے یاد ہے صرف ایک چیز جو میں سبھی کو دینا چاہتی ہوں وہ ہے پیار، کیونکہ میرا مانا ہے کہ پیار ہی خوشی کا ایک ماتر راستہ ہے۔ آپ سبھی کو ان پیارے شبد و شبھ کامناؤں اور پرارتھناؤں کے لیے دھنیواد، یہ میرے لیے بہت معنی رکھتا ہے۔ میں آپ سے پیار کرتی ہوں اور باغوان سے پرارتھنا کرتی ہوں کہ آپ کو اپنے جیون میں اور ادھک پیار ملے، دھنیواد۔ تولدت مبارک۔